اور اپنے دلی جذبات کی ترجمانی
نبی پاک علیہ السلام والسلام سے فرماتے ہوئے عرض کیا کہ یا رسول اللہ انک لأحب الی من نفسی، اے اللہ کے رسول، اللہ گواہ ہے آپ کی ذات میری نگاہ میں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز و پیاری ہے، میں آپ سے بہت بہت بڑا ہوں، آپ رب کائنات کے محبوب ہیں، میری محبوب شخصیت بھی آدمی ہے، اگر دل چیر کر دکھانا ممکن ہوتا تو میں دکھا دیتا کہ سودائے قلب میں آپ کی محبت جاگزی ہے اور ناصف ہوں۔ انک لأحب الی من نفسی، جو الفاظ ان کی زبان سے ادا ہو رہے تھے وہی ان کے دل کی آواز بھی تھی، اور ہر ہر صحابی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے اسی احساس کی محبت کیا کرتے تھے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے اس جملے کو سن کر کچھ تبسم کا اظہار فرمایا اور ان کے اس جذبے کی قدر کی، گویا کہ آپ کی حوصلہ افزائی فرما رہے تھے کہ آپ کہہ کر ایک مومن کے دل میں میرے سلسلے میں اسی طرح کی محبت کے جذبات ہونے چاہتے۔ لیکن وہ صحابی یہی نہیں رکے بلکہ اس کے بعد اگلا جملہ ارشاد فرمایا وَإِنَّكَ لَأَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَهْلِي، اے اللہ کے رسول، آپ کی شخصیت میری نگاہ میں گھر والوں سے بھی زیادہ عزیز و پیاری ہے، اپنی جان سے زیادہ عزیز تو آپ کو تصور کرتا ہی ہوں، بیوی بچوں سے زیادہ محبت اللہ نے میرے دل میں آپ کی ڈال دی۔ اسی پر ان صحابی نے بس نہیں کیا بلکہ اگلا جملہ ارشاد فرمایا وَإِنَّكَ لَأَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ مَالِي، اللہ کے رسول، آپ کی شخصیت میری نگاہ میں جتنا مال میرے پاس ہے، جتنی ملکیت کا میں مالک ہوں، ان سب سے زیادہ محبوب و پسندیدہ شخصیت آپ کی تھی۔ اس پر بھی بس نہیں کیا اور آگے پڑھے اور ارشاد فرمایا وَإِنَّكَ لَأَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ بَنِي، اللہ گواہ ہے یا رسول اللہ، آپ کی شخصیت میری نگاہ میں وطن سے بھی زیادہ محبوب و پیاری ہے۔ ہر آدمی کو اپنے شہر سے، اپنے وطن سے، اپنے گھر سے، اپنے علاقے سے ایک لگاؤ ہوتا ہے، ایک تعلق ہوتا ہے، دنیا کے کسی بھی خطے میں وہ چلا جائے لیکن اس کے دل کا جو جڑاؤ اپنے علاقے سے ہوتا ہے، اپنے گھر سے ہوتا ہے، دیار سے ہوتا ہے، وطن سے ہوتا ہے، وہ کہیں اور سے نہیں ہو پاتا۔ فطری طور پر اللہ نے جین انسان سے دل کر دیا۔ وہ صحابی فرما رہے ہیں کہ یا رسول اللہ، وطن سے زیادہ محبوب، علاقے سے زیادہ پیارا میں آپ کو جانتا ہوں۔ گویا کہ وہ ہر اعتبار سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ جتانا چاہتے تھے کہ آپ سے زیادہ پسندیدہ شخصیت ہے میری نگاہ میں کوئی۔ اس کے بعد جو جملہ وہ صحابی ارشاد فرما رہے ہیں اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ نے کس درجہ محبت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ان کے دل کے اندر ڈال دی۔ فرماتے ہیں وَإِنِّي لَأَكُونُ فِي الْبَيْتِ فَأَذْكُرُكَ فَمَا أَصْبِرُ حَتَّى آتِي فَأَنْظُرُ إِلَيْكَ، یا رسول اللہ، آپ کی ذات پاک کے ساتھ میری محبت اور عقیدت کا لگاؤ وابستگی کا یہ حال ہے کہ اپنے گھر میں ہوتا ہوں اور آپ کی یاد آ جاتی ہے تو اس وقت تک دل کو چین نہیں ملتا جب تک کہ آنکھوں سے آپ کا دیدار نہ ہو۔ گھر میں بھی طبیعت نہیں لگتی، جب آپ کی یاد ستانے لگتی ہے تو قدم مجبوراً آپ کی طرف اٹھتے ہیں، اس لیے کہ پھر آپ کو دیکھے بغیر چین نہیں ملتا، صبر ہی نہیں آتا اس وقت جب تک کہ آپ کو دیکھ لیں۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا وَإِذَا ذَكَرْتُ مَوْتِي وَمَوْتَكَ عَرَفْتُ أَنَّكَ إِذَا دَخَلْتَ الْجَنَّةَ خَشِيتُ أَلَّا أَرَاكَ، کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، جب
جب کبھی میں اپنی موت کا تصور کرتا ہوں اور یہ خیال دل کے اندر آتا ہے کہ آپ بھی ایک دن ہمارے درمیان سے رخصت ہو جائیں گے، مجھے پتا ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے جنت الفردوس میں جگہ طے کر رکھی ہے، آپ تو جنت الفردوس میں پہنچ جائیں گے، ہم پتہ نہیں کہاں ہوں گے، وہاں ہم آپ کو کیسے دیکھ پائیں گے؟ جنت پہ گویا کہ ہمارا جی کیسے لگے گا؟ ہماری جنت تو اسی وقت جنت بنے گی جب آنکھوں کو آپ کے دیدار کا شرف حاصل ہو۔ تصور کیجیے کس درجہ محبت اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کے دل کے اندر پائی ہے، کہنے لگے کہ یا رسول اللہ آپ ہی نے بتایا، آیا کہ قرآنیہ کے ذریعے بتایا کہ جنت کے متعدد مراتب ہیں اور درجات ہیں، یقیناً آپ کو جنت کے بالا خانوں کے اندر ہوں گے، فردوس سے بری میں ہوں گے، کہاں آپ کا رتبہ اور مقام اور کہاں ہم جیسے غلاموں کا رتبہ اور مقام، جنت میں آپ کے دیدار کا شرف کیسے حاصل ہو پائے گا، وہاں آپ کو کیسے دیکھ پاؤں گا؟ یا رسول اللہ جب یہ تصور کر لیتا ہوں تو زندگی اجیرا ہونے لگتی ہے، چین و سکون ظاہر ہو جاتا ہے اور ایک طرح کا استراب اور بے چینی اپنے دل کے اندر محسوس کرتا ہوں کہ دنیا میں تو دل کہتا ہے تو آپ کا آ کر دیدار کر لیتا ہوں، دنیا سے چلے جائیں گے تو وہاں آپ کی زیارت کا شرف اور مقام کیسے حاصل ہوگا؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عاشق صادق کے اس بات کو سنا تو اپنی زبان مبارک سے کوئی جواب نہ دیا، اللہ رب العزت والجلال بھی ان صحابی کی زبان سے ادا ہونے والے عقیدت و محبت سے لبریز جملوں کو سن رہے ہیں، باری تعالیٰ بھی اس کو محسوس کر رہے ہیں کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق و عقیدت میں کس درجہ یہ صحابی ڈوبے ہوئے ہیں، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی جواب نہیں دیتے، اللہ رب العزت والجلال جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اسی آیت مبارکہ کو لے کر جواب کی شکل میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دے دیتے ہیں، اس آیت میں گویا کہ ان صحابی جلیل رضی اللہ تعالیٰ کی مشکل کا حل بتایا گیا ہے، ان کی بے چینی کے ازالے کا نسخہ بتایا گیا ہے کہ کیسے آپ کو جنت میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت و رفاقت نصیب ہوگی۔ ارشاد ربانی ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، اور جو لوگ اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے تو وہ ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام فرمایا، یعنی انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین، وحسن اولئک رفیقا، اور کتنے اچھے ہیں یہ ساتھی، گویا کہ اللہ تعالیٰ نے ان صحابی کو اس آیت مبارکہ کے ذریعے یہ بتا دیا کہ اگر زندگی اطاعت خدا بندی میں اور اطاعت پیغمبر میں گزرے گی تو جنت میں بھی اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت و رفاقت کا شرف عطا فرمائیں گے۔ آیت مبارکہ کا نزول اگرچہ اس خاص واقعے کے پس منظر میں ہوا ہے لیکن پیغام عمومی دیا گیا ہے، ہم اور آپ بھی اگر وہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رفاقت چاہتے ہیں تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ محبت کرنی ہوگی، اور محبت کی علامت آپ کی ہدایات تعلیمات پر عمل ہے، آپ کی اداؤں پر کرنے اور پکنے کا جذبہ رکھنا ہے، اور آپ کی سنتوں کو اپنی زندگی کے اندر زندہ رکھنا ہے۔ حضرات صحابہ کرام
رضوان الله عليهم اجمعين فرمایا کرتے تھے کہ اس آیت مبارکہ کے نزول کے بعد ہمیں جتنا اطمینان ہوا اور جتنی خوشی اور مسرت کا احساس ہوا اس کو ہم اپنی زبان سے بیان نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اللہ نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور آپ کی اطاعت پر جنت میں آپ کی معیت کے سلسلے میں مہر لگائی. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی آخری آرزو اور تمنا یہی رہا کرتی تھی کہ جیسے دنیا میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو پروانوں کی طرح گھیرے رہتے ہیں, آپ شمع کی طرح روشنی پھیلاتے رہتے ہیں اور صحابہ پروانوں کی طرح آپ کے ارد گرد رہتے ہیں, جنت میں بھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہی وابستگی اور تعلق ہمیں میسر ہو جائے, نصیب ہو. قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ رب العزت والجلال نے وہاں اپنے حبیب کے ساتھ رہنے کا نسخہ رکھا. اسی طرح آپ نے حدیث پاک میں فرمایا انسان کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرنے والا, جس کے لیے اپنے دل میں جگہ رکھنے والا ہے, جس کے ساتھ حقیقت کا رشتہ قائم کرنے والا ہے, جس کے طور طریق کو, جس کے اجداس کو, جس کے کردار کو انسان اپنانے کی بھی کوشش کرتا ہے, فکر کرتا ہے, جس سے سچی محبت کرتا ہے, روز محشر اسی کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. اسی وجہ سے اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی تاکید کی جاتی ہے, اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھنے کی تلقین کی جاتی ہے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے رشتہ عقیدت و محبت قائم کرنے کی تاکید کی جاتی ہے تاکہ دنیا بھی عافیت سے گزرے اور آخرت میں بھی اللہ اپنے مقرب بندوں کی معیت اور ان کا ساتھ عطا فرمائے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اس بات کی بڑی فکر رہا کرتی تھی کہ آخرت میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی رفاقت کیسے ملتی. ایک صحابی ہے حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالی, وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت فرمایا کرتے تھے, خاص طور پر رات میں وضو کے لیے پانی وغیرہ کی ضرورت ہوتی تھی تو حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالی سعادت سمجھ کر اس ضرورت کو پورا فرمایا کرتے تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اس جذبہ خدمت سے بہت خوش ہوتے تھے اور ان کو دعائیں دیتے تھے. حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے رات کے کسی حصے میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو ضرورت کے مطابق کچھ پیش کیا تو آپ بہت خوش ہوئے اور ارشاد فرمایا سن یا ربیعہ, ربیعہ تم نے دل خوش کر دیا, مانگو جو مانگنا چاہتے میں اللہ سے تمہارے حق میں سفارش کروں گا اور اللہ نے چاہا تو تمہاری مراد پوری ہوگی. حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ کے لیے تو سنہرا موقع تھا, جو مانگ لیتے اللہ کے حبیب کی شفاعت حاصل ہوتی وہ چیز ان کو میسر ہو ہی جاتی ہے. کیا مانگ رہے ہیں حضرت ربیعہ رضی اللہ عنہ؟ عرض کیا کہ یا رسول اللہ اسألك مرافقتك في الجنة, اللہ کے رسول جنت میں آپ کی رفاقت اور ساتھ چاہتا ہوں. دنیا کی کوئی دولت نہیں مانگی, کسی منصب و عہدے کا سوال نہیں کیا. اگر اس وقت یہ کہہ دیتے کہ اللہ کے رسول میرے لیے مٹی کو سونا بنانے کی درخواست اللہ کی بارگاہ میں پیش کر دیجیے تو یہ درخواست بھی مقبول ہوتی اور مٹی ان کے لیے سونا بن جاتی, لیکن انہیں تو لگن اس بات کی ہے, طلب اس بات کی ہے, تڑپ اس بات کی ہے کہ جیسے دنیا میں آپ کا ساتھ ملا ہوا ہے وہاں بھی آپ کا ساتھ نہ چھوڑ. اس لیے فرمایا اسألك مرافقتك في الجنة, اللہ کے رسول میری مراد و مقصود تو یہ ہے کہ جنت میں آپ کی رفاقت اور آپ کا ساتھ ملے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ربیعہ اس کے علاوہ کوئی اور مراد ہو تو وہ بھی بیان کرو.
ये तो इंशाअल्लाह खुराक मिलेगी, ये तमन्ना तो तुम्हारी पूरी होगी। इसलिए अल्लाह ने वादा फरमा लिया है कि जो मेरी और मेरे नबी की मांग का जिंदगी गुजारेगा तो उसे अफिया उसे यकीन का साथ अदा करूंगा, इसके अलावा कुछ और मांगना हो तो मांग हो। कुर्बान जाइए हजरत रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु के जज्बे पर अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह कोई और मुराद मंसूर इस गुलाम की नहीं, मेरी तो दुनिया और आखिरत यही है कि आपका साथ मुझे हासिल हो जाए नसीब। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हारी ये मुराद भी इंशाअल्लाह पूरी हो जाएगी, लेकिन सजदों की कसरत का इंतजाम करना, मेरी मदद करो कसरत सुजूद के जरिए, यानी ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की बारगाह में जबीन नियाज झुकाने के आदि बनो, आजिजाना शान के साथ बारगाह इलाही में हाजिर होते रहो, फराइज़ वाजिबात की अदायगी के अहतमाम के साथ साथ जितना मौका मिले और जैसी तौफीक मैसर हो नवाफिल की अदायगी का भी अहतमाम करो। सजदे कसरत से होंगे तो अल्लाह का क़ुर्ब इंसान को नसीब होगा, और जब अल्लाह का मुकर्रम इंसान बनेगा तो फिर उसकी मुरादें और तमन्नाएं बारी तआला की जानिब से पूरी की जाएंगी। इस नसीहत के जरिए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत को ये सबक भी दे दिया कि आदमी को अल्लाह की इबादत से कभी मुंह न मोड़ना चाहिए और हर हाल में बारी तआला की नेमतों का इस्तेज़ार उसके दिल के अंदर होना चाहिए, जिस अल्लाह ने 24 घंटे अपनी नेमतों और रहमतों में हमें नहला रखा है। अगर उस्मानी के लिए 24 घंटे में चंद मिनट भी हम इबादत के वास्ते नहीं निकाल पा रहे हैं तो हमसे बड़ा एहसान फरामोश इस कायनात में कोई नहीं हो सकता। इतने अफसोस की बात है कि मुसलमान भाइयों और बहनों की एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है कि जिनको नमाज से कोई लेना देना और मतलब ही नहीं, नवाफिल और सुन्नत को छोड़िए फराइज़ और वाजिबात की अदायगी की उनको तौफीक नहीं मिलती, महीनों गुजर जाते हैं और मस्जिद में कदम रखने की तौफीक अल्लाह के उन बंदों को मैसर नहीं होती। अल्लाह ताला इस तरह की कैफियत से हम सब की हिफाजत फरमाए और नमाजों की पाबंदी करने वाला बारी ताला हमें भी बनाए, हमारे भाइयों बहनों बच्चों को बनाए और अहले ईमान से ताल्लुक रखने वाले हर हर फर्द को अल्लाह कसरत सुजूद की दौलत से मालामाल फरमाए। उहद के मौके पर हजरत उम्मे उमारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक जलीलुल क़द्र सहाबिया हैं, वो जख्मियों की खिदमत के लिए काफिले के साथ गई थी और बड़ी बहादुरी का मुजाहरा भी उन्होंने फरमाया था और बड़ी खिदमत भी उन्होंने अंजाम दी थी। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत से बहुत खुश हुए तो उम्मे उमारा रज़ियल्लाहु अन्हा ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से दरख्वास्त की कि या रसूल अल्लाह एक दुआ चाहती हूँ, आप मेरे हक में अल्लाह की बारगाह में वो दुआ कर दीजिए, आप अल्लाह के महबूब हैं, यकीन कामिल है कि आपके जरिए जब हमारा पैगाम जाएगा तो रद्द नहीं किया। आपने पूछा कि उम्मे उमारा क्या चाहती है, अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह जिस तरह इस जंग के मौके पर आपकी और मुसलमानों की खिदमत का शरफ मुझे हासिल हुआ है, जन्नत में भी अल्लाह मुझे आपका खादिम बना दे, जैसे यहां आपका साथ है वैसे ही वहां भी आपका साथ है। इससे यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के दिलों में सबसे बड़ी तमन्ना आंसू और ख्वाहिश क्या रहा है, हजरत रबिया की ख्वाहिश भी है कि आपका साथ मिल जाए, उम्मे उमारा जिन्होंने बड़े कारहाए नुमाया अंजाम दिए और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को खुश कर दिया,
ان کے دل کی آواز بھی یہی ہے کہ جس طرح دنیا میں آپ کی خدمت کرتی رہی ہے جنت میں بھی اللہ مجھے آپ کا خادم بنا دے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً ہاتھ اٹھا کر دعا فرمایا اور ارشاد فرمایا اللهم اجعل غرف طائي في الجنة اللهم اجعل غرف طائي في الجنة اے اللہ ان سب کو جنت میں میرا رفیق بنا دیجئے, یعنی ام عمارہ کو بھی, ام عمارہ کے شوہر کو بھی, ام عمارہ کے بچوں کو بھی, سب کے حق میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی. حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ اس دعا کو سن کر اتنی مسرور ہوئی, اتنی خوش ہوئی کہ جب تک زندہ رہی ہر ہر مجلس میں اعلانیہ طور پر کہا کرتی تھی کہ میرے حق میں تو سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی ہے. اب دنیا میں چاہے مجھے ناکوں چنے چبانے پڑے اور مشقتوں اور تکلیفوں کو سہنا پڑے, مجھے دنیا کی تکلیفوں کی کوئی پرواہ نہیں, اس لیے کہ جنت میں مجھے آقائے نامدار سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت مل کر رہے گی کیونکہ آپ نے میرے حق میں اللہ کی بارگاہ میں سفارشی کلمات کا یہ جذبہ ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا. اللہ پاک اسی جذبے کے اثرات ہمارے اور آپ کے دلوں کے اندر بھی پیدا کرتے اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل اللہ ہمارے لیے آسان فرمائے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ کی وفات کا وقت قریب آیا تو گھر والے پریشان تھے, ان کی اہلیہ غم محسوس کر رہی تھی اور مختلف طرح کے کلمات ان کی زبان سے اس موقع پر ادا ہو رہے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اہل خانہ کو غم و علم کے اندر مبتلا دیکھا, ارشاد فرمایا کہ تمہیں تو غم ہو رہا لیکن مجھے خوشی ہے اور خوشی اس بات پر ہے کہ دنیا کی جو زندگی اللہ نے مقدر فرمائی ہے وہ مکمل ہونی ہے اور پھر اللہ کے جوار میں حاضر ہونا ہے. ممکن ہے کہ دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا ہو, خوشی مجھے اس بات کی ہو رہی ہے کہ اب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا موقع ملا, آپ کی زیارت کا موقع میسر ہوگا, یعنی زندگی پر ترجیح دی جا رہی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کو. جب یہ جذبہ ایمان والے کے دل میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت و عقیدت کے حوالے سے پیدا ہوگا تو اللہ رب العزت والجلال اس کی دنیا کو بھی آباد و شاداب فرمائیں گے اور آخرت میں بھی وہ کامیابی اور کامرانی کے مناصب ہوتے ہیں. یہی ارشاد فرمایا گیا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما, یہ فضیلت انسان کو اللہ کی طرف سے ملتی اور لوگوں کے حالات سے پوری طرح باخبر ہونے کے لیے اللہ رب العزت والجلال کافی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی اطاعت کی توفیق کی نصیب فرمائے اور اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی ہم سب کے لیے آسان فرمائے. وآخر دعوانا Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.